السلام علیکم، فرحان احمد بات کر رہا ہوں. ڈائریکٹر پنجاب سے حسن بھائی نے بات کی میرے لیے. انہوں نے کہا آپ ملک حسنین کے پاس جائیں، وہ آپ کا مسئلہ حل کرے گا. ملک حسنین نے کہا بھائی آپ 40 لاکھ روپیہ لے آئے اور لوگوں کو پرافٹ دیں اپنے پاس سے. میری 1600 انٹری ہے، 1550 انٹری ہے، میں کہاں سے دو چار ماہ ہو گئے. میں تمام بھائیوں کو بتا رہا ہوں، 10 جنوری تک اگر کمپنی نے مجھے پرافٹ یا مجھے کلیئر نہ کیا تو 11 جنوری کو میں ہیڈ آفس فیصل آباد کے سامنے خودکشی کر لوں گا. میں اپنے ماں باپ کی بدنامی اور نہیں دیکھ سکتا. لوگ ایف آئی آر انہوں تک پہنچ چکے ہیں اور کمپنی باندھنے بنا رہی ہے. اتنا بزنس کمپنی کو دیا ہے، وہ میں فری یا میں کچھ کلیئر نہیں کر سکتی. ہمارے گھر کے حالات اتنے سیریس ہیں، خدا کا خوف کرے یار. میری اپیل ہے رانا غلام سرور صاحب سے کہ ہمارے لیے کچھ کروائیں، ملک حسن بھائی سے کہ وہ کچھ کر لیں. میں مر جاؤں گا، سامنے مروں گا. ایم این ایف کی آفس کے سامنے 4 ماہ سے میں ذلیل ہو رہا ہوں، کبھی کہیں کبھی کہیں. ہماری عزت اور پھل گئی ہے، خدا را کچھ کریں، کچھ کریں سر. کل سکودا میں بہت بڑا فنکشن ہوا جس میں لاکھوں روپے کے فضول خرچی ہوئی، ڈھول ڈھمکا، رقص، لوگوں کو گولڈ میڈل دے رہے ہیں، گاڑیاں دے رہے ہیں، خرچے کر رہے ہیں، جی ہم پنجاب ڈانس سب کچھ ہو رہا ہے. یا مر رہے ہیں، ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. بس بہت ہو گیا، میں اپنے ماں باپ کی بدنامی اور نہیں دیکھ سکتا. 10 جنوری کو اگر مجھے پیسے نہ ملے تو میں خودکشی کروں گا، ہیڈ آفس ملت چوک کے فیصل آباد میں کروں گا. اور میری خودکشی کے ذمہ دار چیئرمین احمد سیال صاحب، ڈائریکٹر پنجاب، جی ایم پنجاب، گوجرے کا زونل ایڈ رانا حسنین، گوجرے کا سٹاکس رانا نصیر بندیشا، ندیم بندیشا، سرگودے کا زونل ہیڈ رانا ملک حسنین صاحب، جنہوں نے پہلے بھی مجھے 1 ماہ سے ذلیل کیا ہر بات پہ. اور سلام والی کا سٹاکس عبد الرحمان ٹاوری، جو لوگوں کو کہتا ہے 10 جنوری کو آپ
فرحان کو کہ گھر پہ حملہ کرو، ان کو گالیاں نکالو، ان کے ماں باپ کو بد ذلیل کرو، میں اب تب ان کی مدد کروں گا. پہلے یہ بدنام ہوں گے، ذلیل ہوں گے. عبد الرحمان صاحب، میں مر جاؤں گا، پھر آپ جو مرضی کرتے رہنا. یہی وہی عبد الرحمان ہے جس نے پہلی انٹری ایم این ایم میں، میں نے اس کو دی پیسے دیے پہلی انٹری کے، آج یہ چودھری بنا ہوا ہے. یہ سب سن لے، میرے ذمہ دار یہ سب ہوں گے. میں کہاں کہاں نہیں گیا، دھکے کھائے فیصل آباد میں، دھکے کھائے اسلام آباد میں، اسلام آباد سٹاک اسکو کا فیصلہ، سرگودا چار ماہ سے میں ذلیل ہو رہا. 10 جنوری کو میں خودکشی کروں گا، بس مر جاؤں گا. لیکن لوگوں کی کمپنی پیسے دے گی میرے مرنے سے، اگر ایم این ایم کے باقی ممبران کو کچھ مل جائے گا نا مجھے یہ بھی گناہ کرنے پہ، کرنے کے یہ گناہ کرنے کا، گناہ کرنا ہی پڑے گا خودکشی کا.